بسم اللہ الرحمن الرحیم السلام علیکم عین الاسد میں امریکی ایئر بیس پر راکٹ حملے ایرانی پاسداران انقلاب نے امریکی ایئر بیس پر حملے کی تصدیق کر دی عراق کے کردستان علاقے ویڈیو کو مزید آگے بڑھانے سے پہلے چینل کو سبسکرائب کر لیں اور بیل کے آئیکن پر دبا دیں تاکہ آنے والی تمام ویڈیو کی اپ ڈیٹ آپ کو ملتی رہیں شکریہ اربعیل میں بھی دھماکے سنے گئے عراق میں دو امریکی فوجی اڈوں پر 60 سے زائد میزائل داغے گئے پاسداران انقلاب کا کہنا ہے کہ دشمن کے فوجی اڈے تباہ کرنے کے لیے ہائی الرٹ ہیں کاروائی جنرل قاسم سلیمانی کی شہادت کے جواب میں کی گئی حملے کے بعد امریکہ کو تباہ کن رد عمل کی دھمکی بھی دے دی گئی پینٹاگون نے عراق میں امریکی فوج کے اڈے پر حملے کی تصدیق کر دی اور کہا ایئر بیس پر راکٹ حملے ایرانی علاقے سے کیے گئے امریکی حکام نے حملے کی تصدیق کرتے ہوئے کہا کہ کروز یا بلیسٹک میزائل حملہ کیا گیا ترجمان وائٹ ہاؤس کے مطابق صدر ڈونلڈ ٹرمپ کو عین الاسد ایئر بیس پر ہونے والے حملوں سے آگاہ کر دیا گیا جس کے بعد صدر ڈونلڈ ٹرمپ صورتحال کا جائزہ اور نیشنل سیکورٹی ٹیم سے مشاورت کر رہے ہیں دوستو یہ تھی اب تک کی صورتحال مزید اپ ڈیٹس جاننے کے لیے چینل کو سبسکرائب کریں ویڈیو کو لائک کریں اور کمنٹ باکس میں اپنی رائے کا اظہار ضرور کریں شکریہ